आदाब नाज़रीन, मैं हूँ मोहम्मद खुर्शीद ख़ान उर्दू अदब से। दोस्तों, आपके इम्तहान का वक्त बहुत करीब आ गया है और आपकी तैयारी भी इंशाअल्लाह मुकम्मल हो चुकी होगी। और जो सवाल मुझे मिल रहे हैं मैं आपके लिए बनाकर वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। आज मैं आपके लिए उर्दू मरसिया और इनके मरसिया निगार पर वीडियो लेकर आया हूँ, जिसमें 34 सवालात हैं। इनको भी आप एक नज़र देख लीजिएगा, इंशाअल्लाह ये भी आपके लिए बड़े काम में आएंगे। और दुआ करता हूँ कि आप अपने इम्तहान में अच्छे नंबरों से कामयाबी हासिल करें। अल्लाह ताला सबको कामयाबी से हमकिनार फरमाए, आमीन। आइए हम शुरू करते हैं। उर्दू मरसिया किसे कहते हैं? तो उर्दू मरसिया लफ्ज़ उर्दू में मरसिए की सिन बहुत मकबूल सिनफ रही है। उर्दू में मरसिया दक्कन के सूफिया कराम की सरपरस्ती में परवान चढ़ा। अशरफ बियाबानी की नौ सरहार को मरसिए का नुक्ता आगाज़ समझा जाता है, यानी कि नौ सरहार जो है अशरफ बियाबानी का सबसे पहला मरसिया है। तो या तो आप दक्कन में कह लीजिए कि दक्कन का पहला मरसिया निगार कौन है, तो वो अशरफ बियाबानी है। और किस उन्वान से लिखा? नौ सरहार से लिखा। और पूरी मरसिया निगारी के मैदान में अगर आएँ तो उर्दू के अलावा छोड़कर कि सबसे पहला मरसिया निगार कौन है, अशरफ बियाबानी है। और सबसे पहला उर्दू का मरसिया कौन सा है? वो है नौ सरहार। तो आइए आगे चलते हैं। इसके बाद शाह बुरहानुद्दीन जानम का नाम आता है। राजू ने भी मरसिए लिखे हैं। मोहम्मद कुली कुतुब शाह, गव्वासी और वजही ने भी बहुत से मरसिए लिखे हैं। शुमाली हिंद में हम चलते हैं कि शुमाली हिंद में मरसिया निगारी का आगाज़ रोशन अली के आशूर नामे से होता है। उन्होंने किससे होता है? आशूर नामे से होता है। इसके बाद फजल अली खां फजली की करबल कथा का नाम आता है। ये भी एक जो यानी करबल कथा जो है उन्होंने रोज़तुश शुहदा का उर्दू तर्जुमा किया। ये मजलिसों में पढ़ी जाने वाली है, इसलिए इसमें ये इनका मरसिया है। करबल कथा जो है मरसिया में की सिनफ में शुमार होता है, जो नस्र में है। शुमाली हिंद के मरसिया निगारों में मिस्कीन, मुहब्ब यकरम और कायम वगैरह ने भी मरसिए लिखे। मोहम्मद रफ़ी सौदा ने उर्दू मरसिए को मुसद्दस की हैयत अता की, ये हमें याद रखना है। तो मरसिया अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और ये रसा से बना है, जिसके मायने मैयत पर रोने के हैं। इसी से मरसिया लफ्ज़ बना है। चुनांचे मरसिया का इतलाक़ ऐसी ही नज़मों पर होता है जिनमें रसाई वस्फ़ हो, लेकिन अब बिलख़ुसूस उर्दू में मरसिया उस नज़्म को कहते हैं जिसका मौजू वाक़यात करबला हो। वाक़या करबला 61 हिजरी में हुआ, जिसमें इमाम हुसैन की शहादत हुई। इस वाक़े की हर साल याद मनाई जाती है। चुनांचे अरबी में भी वाक़या करबला से मुताल्लिक़ रसाई की नज़में लिखी गई हैं। आइए दोस्तों, सबसे पहला सवाल है उर्दू मरसियों पर कि मरसिया लफ्ज़ किस से मुश्तक़ है? ये हम आपको अभी बता चुके हैं, तो जवाब है रसा से है। दूसरा सवाल, उर्दू में मरसिए किसकी सरपरस्ती में परवान चढ़ा? तो जवाब है दक्कन के सूफिया कराम की सरपरस्ती में ये मरसिए परवान चढ़े। उर्दू का पहला मरसिया निगार कौन है? जवाब अशरफ बियाबानी है। उर्दू का पहला मरसिया कौन सा है? नौ सरहार है, जो 1503 में शाये हुआ, यानी 1503 में नौ सरहार लिखा। शुमाली हिंद में मरसिए का आगाज़ किसने किया? रोशन अली ने किया। शुमाली हिंद का पहला मरसिया कौन सा है? आशूर नामे हैं और जिसके शायर हैं रोशन अली, और ये 1688 में लिखा था उन्होंने आशूर नामा रोशन अली ने। सातवां सवाल है, मरसिए को किसने तशबीब से मुतारिफ़ कराया जो आगे चलकर चेहरे से मंसूब हुई? तो जवाब है सौदा ने इसको कराया, और ये सवाल 2003 नेट के पेपर में आया है। आठवां सवाल है, मीर अनीस के मरसियों की हैयत क्या है? तो जवाब है मुसद्दस। ये 2011 और 12 में आया है। मीर अनीस का इब्तदाई तखल्लुस क्या था? तो जवाब है हज़ी। ये 2008 और 2010 में नेट के पेपर में आया है। उर्दू मरसिए को मुसद्दस की हैयत किसने अता की? तो जवाब है मोहम्मद रफ़ी सौदा ने। उर्दू मरसिए को बामे उरूज पर पहुंचाने वाला शायर कौन है? जवाब दीजिएगा मीर अनीस। मीर अनीस के वालिद का नाम क्या है? तो जवाब मीर खलीक।
مرثیہ کس زبان کا لفظ ہے یہ بتا چکے ہیں، عربی زبان کا لفظ ہے۔ دوستو میر انیس 1802 میں پیدا ہوئے اور مرزا دبیر سے صرف 3 مہینے قبل ان کا انتقال ہوا۔ ان کی سوانح عمری پروفیسر نیر مسعود نے لکھی اور ان کی شاعری کو جوش ملی آبادی نے اپنی نظم انیس اعظم میں خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ انیس فیض آباد میں پیدا ہوئے میر حسن کے پوتے، یعنی کہ میر حسن جو سیر البیان کے شاعر ہیں ان کے آپ پوتے ہیں اور خلیق کے بیٹے ہیں۔ انیس نے میر نجف علی اور حیدر علی سے ابتدائی تعلیم حاصل کی تھی۔ پہلے آپ نے حزی تخلص رکھا تھا اور غزلیں بھی آپ لکھتے تھے، اور ناسخ کے کہنے پر آپ نے انیس تخلص تجویز کیا۔ پہلا مرثیہ لکھنؤ میں علامہ تفضل حسین کے چچا زاد بھائی اکرام اللہ خاں کے امام باڑے میں پڑھا تھا۔ 14واں سوال، واقعہ کربلا کس ہجری میں ہوا جس میں امام حسین کی شہادت ہوئی؟ تو جواب ہے 61 ہجری میں۔ دکنی شاعر اشرف بیابانی اردو کے پہلے مرثیہ گو شاعر ہیں۔ انہوں نے 9 سرہار کب لکھی تھی؟ تو جواب دیجیے گا 1503 میں لکھی تھی۔ 16واں سوال ہے، وہ کون سا دکنی شاعر ہے جو اپنی مجلسوں میں خود کے تصنیف کیے ہوئے مرثیے پڑھا کرتے تھے؟ تو جواب ہے اشرف بیابانی۔ اشرف بیابانی اپنے ہی لکھے ہوئے مرثیے مجلسوں میں پڑھا کرتے تھے، یہ ہمیں یاد رکھنا ہے۔ رجز کس صنف سخن کا جزو ہے؟ تو جواب ہے مرثیے کا ہے، اور یہ 2012 جون کے پیپر میں آیا ہے سوال۔ کس شعر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے؟ یہ مصرع کس کا ہے؟ تو جواب ہے دبیر کا ہے، یہ سوال 2011 میں آیا ہے۔ میر انیس نے مرثیے کے علاوہ اور کس صنف میں طبع آزمائی کی؟ تو جواب دیجیے گا رباعی میں کی، اور یہ سوال 2010 میں آیا ہے۔ 5ویں پشت ہے شبیر کی مدعائی میں، یہ کس شاعر کا شعر ہے؟ تو جواب ہے میر انیس کا ہے، اور یہ سوال 2010 میں آیا ہے۔ 21واں سوال ہے، ہم ہیں سفر میں اور طبیعت وطن میں ہے، یہ کس شاعر کا مصرع ہے؟ تو جواب ہے دبیر کا ہے۔ مرزا دبیر کب اور کہاں پیدا ہوئے؟ 1803 میں دلی میں بلی ماران محلے میں آپ پیدا ہوئے۔ دوستو 1803 میں مرزا سلامت علی اصل نام اور دبیر تخلص دلی کے مشہور محلہ بلی ماران میں پیدا ہوئے۔ مرزا سلامت علی دبیر کو شاعری کا شوق بچپن سے ہی تھا۔ 11 سال کی عمر میں ضمیر کی شاگردی اختیار کی۔ کس کی؟ ضمیر کی۔ ضمیر بھی بہت اچھے مرثیہ گو شاعر تھے۔ ضمیر نے خود انہیں دبیر تخلص عطا کیا۔ مرزا سلامت علی کو دبیر تخلص کس نے عطا کیا؟ تو جواب دیجیے گا ضمیر نے عطا کیا، اور ضمیر کا ہی تجویز کیا ہوا ہے یہ تخلص جو مرزا سلامت علی نے رکھا ہے۔ یہ 1814 کی بات ہے۔ اس وقت لکھنؤ میں ناسخ و آتش کے چرچے تھے۔ مرزا دبیر نے بھی مرثیہ نگاری میں بلند مقام حاصل کیا۔ 23واں سوال ہے، سراپا نگاری اور رزم نگاری کے اعلیٰ نمونے کس کے یہاں ملتے ہیں؟ تو جواب ہے مرزا سلامت علی دبیر کے یہاں ملتے ہیں۔ 24واں، میر انیس نے لکھنؤ کے باہر کہاں مرثیہ پڑھا تھا؟ تو جواب ہے حیدرآباد میں، یہ 2009 کے نیٹ کے پیپر میں آیا ہے۔ غالب کی موت پر کس نے مرثیہ لکھا؟ تو جواب حالی نے، یہ بھی 2006 کے پیپر میں آیا ہے۔ 26واں سوال ہے، میر انیس پہلے حزی تخلص رکھتے تھے، کس کے کہنے پر انیس تخلص تجویز کیا؟ تو جواب ہے ناسخ کے کہنے پر انیس تخلص رکھا تھا آپ نے۔ 27واں سوال ہے، انیس نے اپنا پہلا مرثیہ کہاں پڑھا؟ تو جواب ہے لکھنؤ میں پڑھا۔ تفضل حسین کے چچا زاد بھائی اکرام اللہ خاں کے امام باڑے میں یہ مرثیہ پڑھا تھا سب سے پہلا آپ نے۔ طے کر چکے حسین جب راہ ثواب کو، یہ مصرع کس شاعر کے مرثیے کا ہے؟ تو جواب ہے انیس کا ہے۔ 29واں سوال ہے، انیس نے حیدرآباد کا سفر کس سن میں کیا تھا؟ جواب 1871 میں۔
30واں سوال ہے، طاقت دکھاؤں میں جو رسالت معاب کی، رکھ دوں زمین پہ چیر کے ڈھال آفتاب کی، یہ شعر کس شاعر نے لکھا ہے؟ تو جواب ہے میر انیس کے مرثیے کا، یہ بہت مشہور شعر ہے۔ اگلا سوال ہے، جمیل مظہری کا شاہکار مرثیہ کون سا ہے؟ تو جواب ہے شام غریبہ۔ دوستو 32واں سوال، اردو مرثیے کا ارتقاء کس کی تصنیف ہے؟ جواب دیجیے گا مسیح الزماں کی۔ 33واں سوال ہے، عرفان عشق اور افسانہ ہستی مرثیے کا شاعر کون ہے؟ تو جواب ہے جمیل مظہری۔ 34واں سوال اور آخری سوال اس ویڈیو کا، خاکہ کے اوس اور بھی سبزہ ہرا ہوا، خاکہ کے اوس اور بھی سبزہ ہرا ہوا، تھا موتیوں سے دامن صحرا بھرا ہوا، مذکورہ شعر کا خالق کون ہے؟ تو یہ ہیں دوستو میر انیس کا یہ شعر ہے۔ واقعات کربلا کو میر انیس نے جس انداز سے پیش کیا ہے، کسی نے اس طرح ادا نہیں کیا۔ انیس کو مرثیے کا سرتاج کہنا مناسب ہوگا۔ انیس اردو کے مشہور مرثیہ گو تھے، انہوں نے اس فن کو خوب ترقی دی۔ ان کے کلام میں بیان کی صفائی، زبان کی سلاست، روزمرہ محاوروں کا استعمال اور فارسی تراکیب کی دلکشی پائی جاتی ہے۔ ان کے کلام میں فصاحت زیادہ اور بلاغت کم پائی جاتی ہے۔ فصیح سے فصیح الفاظ اور ان کا صحیح استعمال انیس کے یہاں بھرپور ملتا ہے۔ دوستو یہ میر انیس کی خوبیاں ہیں جو انہوں نے اپنے مرثیوں میں پیش کی ہیں۔ میر انیس کے یہاں سیرت نگاری اور جذبات نگاری دونوں کے بہترین نمونے پائے جاتے ہیں۔ انیس جس طبقے کے کرداروں کو اپنے کلام میں پیش کرتے ہیں، اس کو بالکل واضح اور عیاں کر دیتے ہیں۔ پڑھنے والا خود کو اسی ماحول میں اور اسی جگہ موجود محسوس کرتا ہے۔ ان کے کلام کا انداز رکھ رکھاؤ ویسا ہی ہوتا ہے جیسا اس کے کردار میں ہونا چاہیے۔ دوستو یہ تھا ہمارا آج کا اردو مرثیہ اور مرثیہ نگار پر ایک خصوصی ویڈیو۔ انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت اہم ہے۔ دوستو اس کے سوالات آپ ضرور یاد کریے گا۔ اس کے ساتھ ہی اگلے ویڈیو تک کے لیے اگر موقع لگا تو نیٹ کے لیے اور ویڈیو میں اپلوڈ کر سکتا ہوں ایک، اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو ضرور کمنٹ کیجیے گا۔ آپ کے کمنٹ کا مجھے انتظار رہے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنے بھائی محمد خورشید خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔